में तो छोटे छोटे बच्चे भी आगे बैठे होते हैं। मैं चोली में पढ़ता हूं तो छोटे छोटे बच्चे बुजुर्गों से ज्यादा नारे मार रहे होते हैं, बातों को एक्सेप्ट कर रहे होते हैं, उनको समझ रहे होते हैं। तो जितना आप इन चीजों को तवज्जो देंगे ये जिक्र फिर आपको फायदा देगा। वरना एक फॉर्मेलिटी होगी, 1 घंटा आपने सुना, मैंने पढ़ा और आपने अपने घरों की तरफ और हम अपने मुल्क की तरफ रवाना हो जाएंगे, फिर जिक्र का कोई फायदा नहीं होगा। जिक्र जब तक फिक्र में न बदले तब तक जिक्र का कोई फायदा नहीं। ये जिक्र आपको मंजिले फिक्र तक लाना चाहिए। तभी खुदा कहता है लदीन यतफक्करून फी खल्क़ि समावाति वल अर्ज़। अल्लाह कहता है जो जमीन और आसमान के सूरज के आने और जाने में गौर व फिक्र करते हैं, खुदा ने उनके लिए निशानियां रखी हैं। यानी जो गौर व फिक्र नहीं कर रहा उस बंदे के लिए कोई निशानी भी नहीं है। अब मौजू से निकल गए, लेकिन एक बात करके फिर अपने मौजू की तरफ हूं। देखिए एक टिश्यू पेपर आपके सामने, आप डेली टिश्यू पेपर्स को देखते हो, लेकिन कितने लोग हैं जो इस टिश्यू पेपर के बारे में फिक्र करते हैं। एक बहुत बड़ी बीमारी जिसका शिकार इंसान साइकोलॉजिकली हो जाता है उसे खिरकुल आदत बोलते हैं। यानी चीजों को देखने की आदत हो जाती है। जब आप देख देख कर आदी हो जाते हैं तब आपकी सोचने की ताकत जो है वो खत्म हो जाती है। मसलन डेली बेसिस पर आप दरख्तों को देख रहे हैं, लेकिन शायद कभी आपने सोचा हो कि दरख्त जमीन से निकलता कैसे। डेली बेसिस पर सूरज का आना सूरज का जाना आप देख रहे हैं। अब देख देख के क्योंकि इतनी आदत हो गई है, बंदा सोचता भी नहीं है कि सूरज को उभार कौन रहा है, इसे गुरूब कौन करवा रहा है, ये सर्दी आती है गर्मी आती है। तो इंसान कभी कभी देखने और उसको मुसलसल देखने की आदत का शिकार हो जाता है। यह आदत उसे सोचने से रोक लेती है। लेकिन 5 मिनट के लिए सोचिए टिश्यू पेपर, भाई टिश्यू पेपर बना कैसे? जमीन से कपास निकली, उस कपास से टिश्यू बना। क्या टिश्यू पेपर ऐसे ही बन गया? किसी ने डिजाइन किया, पीछे मशीनरी लगी, हजारों की तादाद में लोग इस मशीनरी के पीछे हैं। फिर इस डब्बे की डिजाइन हुई, फिर इस डब्बे में टिश्यूज को डाला गया, फिर कई लोगों ने उन टिश्यू पेपर्स को वहां से उठाया, फिर ये दुकानों तक आया, तब जाके टिश्यू पेपर आप तक पहुंचाए। लेकिन इस टिश्यू पेपर के पीछे फैक्ट्री है, पूरे लोग हैं, पूरी सोच है, तब जाके टिश्यू पेपर बना। तो जब एक छोटा सा टिश्यू पेपर इतनी बड़ी इंसानी ताकत के इन्वॉल्व होने के बाद नहीं बन सकता, तो ये पूरी कायनात कैसे बन सकती है? हा? छोटे से टिश्यू पेपर के लिए भी सोचोगे तो फैक्ट्री तक पहुंच जाओगे। जब इंसान सोचता नहीं तब इंसान जुमूद फिक्री का शिकार हो जाता है। फिक्र उसकी क्या हो जाती है? जामिद हो जाती है। मसलन हमेशा मिसाल देता हूं, आज से 80 साल पहले अगर किसी बंदे को बोला जाता भाई ये है मोबाइल और आपका बेटा बैठा है ऑस्ट्रेलिया में, वो बात करेगा, आवाज तुम्हें यहां सुनाई देगी, तो 80 साल पहले वो बोलता ये किसी मोजज़े से कम नहीं है। और सिर्फ आवाज नहीं, आपका बेटा वहां होगा, तुम इसको मोबाइल के अंदर देखोगे। अगर 80 साल पहले आपके पास मोबाइल होता और आप पाकिस्तान में किसी को बोलते मैं आवाज भी सुनाऊंगा, तस्वीर भी दिखाऊंगा, शायद उस जमाने के सबसे बड़े पीर मुर्शिद होते आप। लाइन लगी रहती कि बंदे ने मोजज़ा कर दिया है, ऑस्ट्रेलिया की आवाज मुझे पाकिस्तान में सुना दी है, वहां की तस्वीर मुझे यहां दिखा दी है। लेकिन आज 6 साल के बच्चे के हाथ में मोबाइल होता है, कोई मोजज़ा नहीं, क्योंकि देख देख के आदत हो गई है। न 80 साल पहले उस बुड्ढे को पता था आवाज कैसे आ रही है, न आज इस बच्चे को पता है आवाज कैसे आ रही है। लेकिन उस आवाज के आने पे आज कोई बच्चा नहीं, कभी अपने बाप से भी नहीं पूछता कि बाबा ये आवाज आ कैसे रही है। बंदा ऑस्ट्रेलिया में बैठा है, तस्वीर यहां कैसे नजर आ रही है। बंदा पाकिस्तान में बैठा है, देख देख के आदत हो गई। जिस तरह ये आपसे एक मोबाइल का नहीं पूछता, इसी तरह ये बच्चा आपसे सूरज का भी नहीं पूछता, चांद का भी नहीं पूछता, दाने का भी नहीं पूछता कि बाबा एक ही दाना या 2 दाने हम एक मिट्टी के अंदर डालते हैं, पानी भी फीका, मिट्टी भी फीकी, जब ये दोनों दाने जमीन में जाते हैं, एक दाना मीठा बन के निकलता है, एक दाना खट्टा बन के निकलता है, एक का रंग पीला होके निकलता है, दूसरे का रंग लाल होके निकलता है। साइंस ये तो बता सकती है दाना ग्रो कैसे करता है, लेकिन आज तक ये नहीं बता सकी कि ये मीठा कैसे बनता है और खट्टा कैसे बनता है। वो जब सोचोगे तो खुदा कहता है मेरी आयतें हैं ही उलिल अलबाब के लिए। लब अरबी में कहते हैं मगज को, जिसको हम उर्दू में बोलते हैं दिमाग। उलिल अलबाब जो साहिब मगज हैं, खुदा उनको हिदायत देता है।
یعنی آپ کے ہاتھ میں اخروٹ ہے، چھلکا ہو پر اندر اخروٹ نہ ہو تو آپ کیا بولو گے؟ یہ بغیر مغز کے تھا۔ تو اللہ بھی جو لوگ سوچتے نہیں انہیں بغیر مغز کا اخروٹ سمجھتا ہے، یعنی باہر سے چھلکا تو انسان کا ہے پر اندر مغز کچھ نہیں۔ اللہ کے نزدیک شمر بغیر مغز والا چھلکا ہے، یزید بغیر مغز والا چھلکا ہے، لیکن جناب حر مغز والا ہے، جناب حبیب ابن مظاہر مغز والے ہیں۔ تو آج کتنے لوگ ہیں جو اپنے مغز کو استعمال کرتے ہیں؟ اسی مغز کے استعمال کو تقوی بولا جاتا ہے، اسی کو بندگی بولی جاتی ہے۔ تو جو بھی کام کریں با مغز کام کریں، با فکر کام کریں، ذکر کے ساتھ جب فکر مل جاتی ہے تو بندے کو قرب پروردگار عالم نصیب ہوتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ انشاءاللہ 5 دن آپ کی خدمت میں رہیں گے، کوشش ہوگی کہ پر مغز گفتگو ہو۔ فارسی کا لفظ ہے پر مغز گفتگو، کہ فکری گفتگو ہو جس سے آپ کچھ لے کر جائیں۔ یہ ابھی افطاری کر کے آئے وہ جسم کی غذا ہے، اور 1 گھنٹہ فکر حسین میں بیٹھیں گے یہ روح کی غذا ہے۔ تو جسم بھی تنومند کریں، روح بھی تنومند کریں، تاکہ قیامت میں ہم انشاءاللہ صف اول میں کھڑے ہوں امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے ساتھ۔ بہت ہی مشہور آیت کا انتخاب کیا، آواز آئی قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اے حبیب کہہ دیں کہ ہمیں کوئی اجر نہیں چاہیے، بس اگر چاہیے تو مودۃ فی القربى چاہیے۔ اگر کسی نے آپ پر احسان کیا ہو تو قرآن کا اصول ہے، کہتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان سے چکاؤ۔ مزدور کے پسینے کے خشک ہونے سے پہلے اس کا مزد اسے عطا کر دیا کرو۔ کوئی پانی کا ایک گلاس بھی دیتا ہے تو بچے کو بھی پتا ہے کہ اسے تھینک یو بولا جاتا ہے۔ تو وہ مصطفیٰ جس نے دین پہنچانے کے لیے، جس نے توحید کا پیغام پہنچانے کے لیے اتنے پتھر کھائے، اتنی تکلیفیں کھائیں، جناب ختیجۃ الکبریٰ کا دن بھی ہے جس بی بی نے اتنی تکلیفیں کھائیں، یعنی ملتا ہے جس کے پاس 400 سے زیادہ غلام ہوں، کہتے ہیں ہزاروں کی تعداد میں جناب ختیجۃ الکبریٰ کے پاس اونٹ موجود تھے۔ اور شاب ابی طالب میں جب بی بی دنیا سے جاتی ہیں تو ایک صحیح سالم کفن بھی جناب ختیجۃ الکبریٰ کے پاس نہیں تھا، کہ کھانے کے لیے آٹا نہیں تھا، جو کھجوروں کی گٹھلیاں تھیں انہیں پیس کر ان کی روٹیاں بنائی جاتی تھیں اور جناب ختیجۃ الکبریٰ کھاتی تھیں۔ کبھی زندگی میں نبی پر احسان نہیں کیا کہ یا رسول اللہ میں نے اپنی دولت قربان کر دی، یا رسول اللہ میں نے اپنا مال قربان کر دیا۔ اب یہ ساری زحمتیں کرنے کے بعد یعنی 5 منٹ کے لیے مسلمان یہ سوچے کہ آج اگر میرے وجود میں نجاست اور طہارت کا تصور ہے، یہ کس کا احسان ہے؟ رسول خدا کا احسان ہے۔ کہ آج ایک پڑھا لکھا پروفیسر بھی کوئی انگریز ہو، اسے یہ نہیں پتا کہ نجس کیا ہوتا ہے، پاک کیا ہوتا ہے، لیکن آپ کے پاکستان میں، انڈیا میں ایک بوڑھا جو ان پڑھ ہے لیکن مسلمان ہے، اسے یہ تمیز ہے کہ نجس کیا ہوتا ہے، پاک کیا ہوتا ہے۔ یہ کس نے سکھایا؟ رسول نے سکھایا۔ آج بڑے بیٹے کا احترام، ماں کا احترام، اولاد کا احترام، یہ سب کچھ کس نے سکھایا؟ رسول نے سکھایا۔ کہ عرب کا وہ معاشرہ جو بیٹیوں کو زندہ دفن کرتا تھا، کہتے ہیں سب سے بڑا مقابلہ معاشرے کی بری عادتوں کا مقابلہ ہوتا ہے۔ کہ اگر معاشرے میں کوئی رسم چل رہی ہے اور آپ اچانک اس رسم کے اگینسٹ چلو تو لوگ بولتے ہیں اس کو برادری سے بھی خارج کر دیا جائے۔ کہ عرب کا وہ معاشرہ کہ گھر میں بیٹی پیدا ہو تو چہرے کی رنگت بدل جاتی تھی۔ عرب کا وہ معاشرہ جس میں عورت کی نہ وقت تھی، نہ عزت تھی، نہ احترام تھا، اور اسی معاشرے میں مصطفیٰ اپنی بیٹی کے احترام میں کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ صلی اللہ اللہم صلی اللہ محمد۔ غلط رسومات کا مقابلہ، طہارت کا درس رسول نے دیا، نجاست اور پاکی کا تصور رسول نے دیا، اور آپ شاید تاریخ عرب پڑھ کے پریشان ہو جائیں گے
عرب کے پاس کوئی خاص ثقافت نہیں تھی، کوئی خاص تمدن نہیں تھا، مہینوں مہینوں گزر جاتے تھے، عرب نہایا نہیں کرتے تھے، مہینوں مہینوں گزر جاتے تھے، صفائی کا تصور 0% تھا۔ اور آپ تصور کریں جو عرب مہینوں مہینوں نہاتا نہیں، نبی نے دن میں 5 مرتبہ وضو کرنے کا پابند بنا دیا، کبھی غسل جمعہ، کبھی غسل استغفار، کبھی غسل حاجت، کبھی غسل جنابت، یعنی کتنے غسلوں کی تقسیم کر دی کہ جب بھی جمعے پر آؤ گے غسل کر کر آؤ گے۔ تو یہ جو اکثر ہمارے شیعہ بچے پوچھتے مولانا اہل سنت پاؤں دھوتے ہیں، ہم کیوں نہیں دھوتے؟ ہاں، وہی پاؤں دھونا مستحب ہے پر واجب نہیں ہے۔ لیکن اگر پاؤں وضو کا حصہ نہیں تھا دھونا تو واقعا مسلمان دھوتے کیوں؟ کبھی آپ نے سوچا کہ واقعا اس زمانے میں نبی نے تاکید کی تھی ان کو کہ پاؤں دھو کے مسجد میں آیا کریں، کیونکہ صبح سے شام تک یہ جوتیاں پہنے رہتے تھے، اور پہنے دائرے مٹی اور پاؤں میں بدبو ہو جاتی تھی، اور جیسے مسجد میں آتے تو ایک تو ان کو یہ مسئلہ تھا کہ یا رسول اللہ جوتی اتارنی نہیں ہے، جوتیوں کے ساتھ آئیں گے، کیونکہ پہلے زمانے میں آپ کی طرح چپلیں نہیں ہوتی تھی، اتنا ان کو باندھ دیا جاتا تھا سلیوز کے ساتھ، اب اتارنا ان کو تقریباً 15 سے 20 منٹ اتارنے میں لگتے تھے۔ تو نبی نے کہا نہیں، کسی مومن کو اذیت دینا بھی گناہ ہے نا، کہ فرمایا رات کو پیاز نہیں کھایا کرو۔ پیاز کیوں کھانا منع ہے؟ بندے کے منہ سے بدبو آتی ہے۔ رات کو لہسن نہیں، مکروہ ہے، حرام نہیں ہے، رات کو لہسن نہیں کھایا کرو، بندے کے منہ سے کیا آتی ہے؟ یعنی برش بھی کر لے لہسن کی بو اتنی تیز۔ اسلام اس قدر حساس ہے کہ تمہارے منہ سے بھی کسی کو بو نہیں آنی چاہیے۔ اب یہ بندگان خدا جب آتے تھے پاؤں میں بدبو ہوتی تھی، اگلی صف میں کھڑے ہو گئے، پچھلا تو بے ہوش ہو جاتا تھا۔ اسی لیے حکم دیا کہ بندے خدا پاؤں دھو کر آیا کرو۔ اب زمانہ بدل گیا، آج کل صفائی، آج کل کوئی ایسا نہیں ہے، لیکن آج بھی اگر بندے کے پاؤں میں بو ہے، بوٹ پہن کے کسی بعض لوگوں کو پسینے کی بو ہوتی ہے، تو ان کے لیے مستحب مؤکد ہے کہ وہ جا کے اپنے پاؤں کیا کریں؟ دھوئیں۔ اب یا نماز پڑھ رہا ہوگا، اگلے پچھلے بندے کو تکلیف ہو رہی ہوگی اور نماز کا پورا سوال